نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب مسجد قباء. قباء مدینہ سے 2-3 میل کے فاصلے پر ایک جگہ ہے. سب سے پہلے اسی جگہ پہ مسجد بنی تھی, یہی مسجد پہلی مسجد ہے, اس لیے اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. حدثنا یعقوب ابن ابراہیم حدثنا ابن علیہ اخبرنا ایوب عن نافع ان ابن عمر رضی اللہ عنہما کانا لا یصلی من الدحا الا فی یومین, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز دحا یعنی چاشت نہ پڑھی مگر 2 دن. یقدم مکہ, جس دن مکہ آئے, فانہ کان یقدم دحا, تو اس دن وہ پہلے چاشت کی نماز پڑھتے, فیطوف بالبیت, پھر بیت اللہ کا طواف کرتے, ثم یصلی رکعتین خلف المقام, پھر مقام ابراہیم کے پیچھے 2 رکعتیں پڑھتے, ویومن یاتی مسجد قباء, اور جس دن مسجد قباء آتے یعنی وہاں خاص طور پر آپ چاشت کی نماز پڑھتے. فانہ کان یاتی کل سبت, آپ اس مسجد میں ہر سیٹرڈے کو آتے ہر ہفتے. فاذا دخل المسجد, جب مسجد میں داخل ہوتے, کرہ ان یخرج منہ, تو ناپسند کرتے کہ اس سے نکلے, حتی یصلی فیہ, یہاں تک کہ اس میں نماز پڑھ لیں. ویسے بھی مسجد میں جانے کی نماز ہے, لیکن ہر مسجد کے مقابلے میں مسجد قباء کی اہمیت اور زیادہ ہے. قال وکان یحدث ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یزورہ راکبا وماشیا, اور وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سوار ہو کے بھی جاتے اور پیدل بھی جایا کرتے تھے, یعنی دونوں طرح مسجد قباء کی طرف جاتے تھے. قال وکان یقول انما اسلو کما رأیت اصحابی یصنعون, عبداللہ بن عمر کہتے ہیں میں بھی ویسا ہی کرتا ہوں جیسے میرے ساتھی یعنی صحابہ کرتے تھے. ولا امنع احدا ان یصلی فی ای ساعۃ شاء, اور میں نہیں روکتا کسی شخص کو نماز پڑھنے سے جو کسی بھی وقت میں پڑھے, من لیل او نہار, رات کو یا دن کو, غیرہ سوائے اس کے, اللہ تتحرو, کہ وہ ارادہ نہ کرے, طلوع الشمس ولا غروبها, سورج کے طلوع ہونے کے وقت اور اس کے غروب ہونے کے وقت میں نماز کا. اس سے اس سوال کا جواب بھی آپ کو مل جائے گا کہ کیا اگر کسی نے سورج طلوع ہونے سے تھوڑی دیر پہلے نماز شروع کی, اس نے فرض شروع کیا اور اس کا سلام پھیر دیا, اور اس کے فوراً بعد اگر وہ پڑھ رہا ہے سنت تو وہ پڑھ لے, کہ نہیں ارادتاً نہ پڑھے, اگر پڑھتے پڑھتے سورج بیچ میں طلوع ہو گیا تو وہ اور بات ہے. باب من اتا مسجد قباء کل سبت, باب جو کوئی مسجد قباء میں آئے ہر ہفتے کے روز, تو کیا ایسا کر سکتے ہیں, کہیں بدعت تو نہیں ہوگی. حدثني موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ياتي مسجد قباء, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قباء تشریف لاتے تھے, كل سبت, ہر ہفتے کے دن, ماشيا وراكبا, پیدل بھی اور سوار ہو کر بھی. وكان عبد الله رضي الله عنه يفعله, اور حضرت عبداللہ بن عمر بھی ایسا کیا کرتے تھے. باب اتیان مسجد قباء ماشیا وراکبا, مسجد قباء میں پیدل اور سوار ہو کے آنا. حدثنا مسدد قال حدثنا یحییٰ عن عبید اللہ قال حدثنی نافع عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یأتی قباء راکبا وماشیا, زاد ابن نمیر حدثنا عبید اللہ عن نافع فیصلی فیہ رکعتین. باب فضل ما بین القبر والممبر, قبر اور ممبر کے درمیان کی جگہ کی فضیلت. یہ کون سی قبر؟ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے. حدثنا عبداللہ بن یوسف اخبرنا مالک عن عبداللہ بن ابی بکر عن عباد بن تمیم عن عبداللہ بن زید المازنی رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما بین بیتی و ممبری, میرے گھر اور ممبر کے درمیان, روضۃ من ریاض الجنہ, روضۃ ایک باغ ہے, من ریاض الجنہ, جنت کے باغوں میں سے. اسی وجہ سے اس کو ریاض الجنہ کہا جاتا ہے اس جگہ کو, کہ یہ حصہ, یہ ٹکڑا جنت کا ایک ٹکڑا ہے. مراد اس سے کیا ہے کہ جو اس ٹکڑے پر عبادت کرے گا, یعنی اس پر عبادت کا شوق رکھے گا, اس کو انشاءاللہ جنت میں بھی جگہ مل جائے گی. یہاں پر آنا ایسا ہی ہے گویا کوئی جنت میں پہنچ گیا, یا یہاں پر آ کر عبادت کرنا جنت میں پہنچنے کے لیے ایک سٹیپ اٹھانا ہے, یا ایک سٹیپ ہے ٹورڈز جنہ. حدثنا مسدد عن یحییٰ عن عبید اللہ قال حدثنی خبیب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما بین بیتی وممبری روضۃ من ریاض الجنہ وممبری علی حوضی. یہاں تھوڑے سے زیادہ ہے روایت میں, میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان, اور گھر میں کیا بنا تھا آپ کے, حضرت عائشہ کے حجرے میں آپ کی قبر, تو یہاں پر قبر کا لفظ نہیں آیا بلکہ کیا آیا ہے,
بیت کا لفظ آیا کہ میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان ایک ٹکڑا ہے جنت کے ٹکڑوں میں سے یا باغ ہے جنت کے باغوں میں سے، اور میرا ممبر میرے حوض پر ہوگا، یعنی قیامت کے دن حوض کوثر پر ایک ممبر رکھا جائے گا اور آپ اس پر تشریف فرما ہوں گے اور اپنی امت کے لوگوں کو سیراب کریں گے، کس سے؟ حوض کوثر کے پانی سے، اور اس پہ کتنے پیالے ہوں گے؟ جتنے آسمان کے تارے ہیں، اور جو ایک دفعہ وہاں پانی پیے گا وہ دوبارہ کبھی بھی پیاسا نہ ہوگا۔ یعنی اس حدیث کو دو طرح سے بیان کیا جاتا ہے، ایک تو یہ کہ جہاں میرا ممبر ہے یہی جگہ حوض کوثر ہوگی، اور دوسرا یہ کہ جہاں حوض کوثر ہوگا یہ ممبر وہاں پر ہوگا، یعنی دونوں طرف۔ باب مسجد بیت المقدس، بیت المقدس یا بیت المقدس دونوں طرح کہا جا سکتا ہے، اس کی مسجد کا بیان۔ حدثنا ابو الولید حدثنا شعبہ عن عبد الملک سمعت قزعتہ مولا زیاد قال سمعت ابا سعید الخدری رضی اللہ عنہ یحدث باربع عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ابو سعید خدری جو ہیں انہوں نے چار باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کی ہیں۔ فاعجبنی واعنقنی، تو وہ باتیں مجھے بہت اچھی لگیں اور بہت پسند آئیں۔ انیق، قال لا تسافر المرأة یومین الا ومعها زوجها، ایک بات اس میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت سفر نہ کرے دو دن کا مگر یہ کہ اس کے ساتھ اس کا شوہر ہو، او ذو محرم، یا کوئی محرم ہو۔ دوسری بات، ولا صوم فی یومین، اور نہیں کوئی روزہ دو دنوں میں، یہ کون سے دو دن ہیں؟ الفطر والاضحی، عید الاضحی اور عید الفطر۔ ولا صلاۃ بعد صلاتین، اور نہیں کوئی نماز دو نمازوں کے بعد، بعد الصبح، صبح کی نماز کے بعد، حتی تطلع الشمس، یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے، وبعد العصر، اور عصر کے بعد، حتی تغرب، یہاں تک کہ غروب ہو جائے، لیکن سبب کی نماز اس کے علاوہ ہے جس کا پیچھے ذکر گزر چکا۔ ولا تشد الرحال، اور نہ باندھی جائیں، تیار کی جائیں سواریاں، الا الی ثلاثۃ مساجد، مگر تین مسجدوں کی طرف، مسجد الحرام و مسجد الاقصی و مسجدی، مسجد حرام، مسجد اقصی اور میری مسجد کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابواب العمل فی الصلاۃ، نماز میں کام کرنے کا بیان، یعنی نماز میں کیا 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 جا سکتا ہے۔ ایک تو وہ آپ کریں گے جو نماز کا حصہ ہے، اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مثلا آپ کے جسم پہ خارش ہو رہی ہے، آپ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ مثلا کوئی چیز آپ پہ آ گری، آپ اس کو ہٹا سکتے ہیں کہ نہیں؟ مثلا بچہ رو رہا ہے، آپ اس کو اٹھا سکتے ہیں کہ نہیں؟ کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے، دیکھتے ہیں کیا بتایا جاتا ہے۔ باب استعانت الید فی الصلاۃ، باب استعانہ، مدد لینا، الید ہاتھ سے، فی الصلاۃ نماز میں، یعنی نماز میں ہاتھ سے کوئی کام کرنے کی مدد لینا۔ اذا کان من امر الصلاۃ، اگر وہ کام نماز کے کاموں میں سے ہو، یعنی جو چیز نماز میں مدد دے رہی ہو وہ کام لیا جا سکتا ہے۔ وقال ابن عباس رضی اللہ عنہما، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں، یستعین الرجل فی صلاته من جسده بما شاء، مدد لے سکتا ہے انسان اپنی نماز میں اپنے جسم کے جس حصے سے وہ چاہے، یعنی اپنے بدن سے جو کام وہ نماز کے لیے لیتا ہے وہ لے سکتا ہے۔ وودع ابو اسحاق، اور رکھی ابو اسحاق نے، قلنسوتہ، اپنی ٹوپی، فی الصلاۃ نماز میں، ورفعہا، اور اس کو اتارا بھی۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جیسے دوپٹے کا پلو اگر نیچے کو گر جائے تو اس کو اوپر کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ نے اوپر نہ کیا تو ہو سکتا ہے جو اوپر ہے وہ بھی نیچے آ جائے اور اس طرح ساری نماز جائے۔ ووضع علی رضی اللہ عنہ کفہ علی رسغہ، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی ہتھیلی رکھی کہاں؟ علی رسغہ الایسر، اپنے بائیں پہنچے کلائی کے اوپر۔ الا ان یحک جلدن، مگر یہ کہ خارش کرتے اپنے بدن پر، یحک حق کرتے خارش کرنا، جلدن سکن پر، او یصلح ثوبن، یا کس وقت؟ کپڑے کو درست کرتے وقت۔ اور بعض نے کہا کہ نہیں، یہ بات حضرت علی کی بات میں سے نہیں، یہ الگ ہے۔ اب حدیث دیکھتے ہیں۔ حدثنا عبداللہ بن یوسف قال اخبرنا مالک عن مخرمۃ بن سلیمان عن قریب مولا ابن عباس انہ اخبرہ عن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما انہ بات عند میمونۃ ام المومنین رضی اللہ عنہا وہی خالته قال فاستجعت على ارض الوسادتی۔ حدیث کسی گزر چکی ہے، حضرت ابن عباس نے وہ رات جو حضرت میمونہ کے گھر میں گزاری اس کے قصے کی طرف اشارہ ہے۔ فاستجعت على ارض الوسادہ واستجع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہلہ فی طولہا فنام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی انتصف اللیل او قبلہ بقلیل او بعدہ بقلیل ثم استيقظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجلس فمسح النوم عن وجهه بیدہ ثم قرأ العشر الآیات خواتیم سورۃ آل عمران
ثم قام إلى شن معلقة فتوضأ منها فأحسن وضوءه، ثم قام يصلي. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: فقمت فصنعت مثل ما صنع، ثم ذهبت فقمت إلى جنبه فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي. یہ حدیث یہاں کیوں لائے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے کے دوران ہی اپنا دایاں ہاتھ میرے سر پر رکھا، وَأَخَذَ بِأُذُنِي الْيُمْنَى، اور میرا دایاں کان پکڑا، يَفْتِلُهَا بِيَدِهِ، جس کو آپ ہاتھ سے یوں مروڑنے لگے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، نماز پڑھ رہے تھے، عبداللہ بن عباس ادھر آ کے کھڑے ہو گئے، آپ نے اپنا دایاں ہاتھ بڑھایا، ان کے سر پہ رکھا اور کان کو ٹٹول کے اس کو ذرا کھینچا اور پیچھے سے ان کو دائیں طرف لے آئے. اب آپ کا یہ ایکشن کیا ہے؟ نماز کے اندر ہے، لیکن کس لیے ہے؟ نماز کو درست کرنے کے لیے. اگر دو لوگ نماز پڑھ رہے ہوں تو امام دائیں طرف نہیں ہوگا، بائیں طرف ہوگا، اور نماز پڑھنے والا دائیں طرف ہوگا. چونکہ ابن عباس بائیں طرف آ کے کھڑے ہو گئے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کان سے پکڑ کے اپنے دائیں طرف کیا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز میں ایسا کوئی ایکشن جس سے نماز کو آپ درست کر سکے، اسے کرنے سے نماز ٹوٹتی نہیں ہے. فصل نہ رکھا تھا، سم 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 اوترا، پھر وتر پڑا. سم سجا حتا جاء المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين، دو سنتیں ہلکی سی پڑھی، ثم خرج فصلى الصبح، پھر گھر سے نکل کر فجر کی نماز ادا کر لی. باب ما ينهى من الكلام في الصلاة، نماز میں بات کرنے سے جو روکا جاتا ہے، یعنی کس قسم کی بات نماز میں نہیں کی جا سکتی. اس میں آپ پیچھے پڑ چکے، اگر کوئی شخص بھول کے ایک آدھ لفظ بول جاتا ہے تو اس کی تو گنجائش ہے، لیکن قصدن اور جان بوجھ کے اور لمبی باتیں شروع کر دینا اس کی اجازت نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ بعض ایکسپریشن ایسے ہوتے ہیں جو بے ساختہ انسان سے ادا ہو جاتے ہیں، تو اس صورت میں انسان پھر بیچ میں کھڑا رہے کہ اب پتہ نہیں نماز، یعنی امام کے ساتھ خصوصاً پڑھ رہا ہے اگر، تو اس کو پڑھتے جانا چاہیے. حدثنا ابن نمير قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن القمة عن عبد الله رضي الله عنه أنه قال كنا نسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا کرتے تھے. وہو فی الصلاۃ، اور وہ کیا ہوتے تھے؟ نماز میں ہوتے تھے. فیرد علینا، آپ ہم کو جواب دے دیتے تھے. فلما رجعنا من عند النجاشی، جب ہم نجاشی کے پاس سے واپس آئے، سلمنا علیہ، ہم نے آپ کو پھر سلام کیا، فلم يرد علینا، آپ نے جواب ہی نہیں دیا. وقال ان فی الصلاۃ شغلا، اور نماز کے بعد آپ نے کیا بتایا؟ کہ نماز میں انسان مشغول ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سے بات کر رہا ہوتا ہے، اس لیے کسی اور سے بات نہیں کرنی چاہیے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ نماز کی حالت میں سلام کا جواب دینا منع ہے. اگر شروع میں تھا تو وہ حکم منسوخ ہو گیا. کس حدیث سے؟ اس حدیث سے، یعنی مکہ کے ابتدائی دنوں میں جو نمازیں ہوتی تھی اس میں سلام کا جواب ہوتا تھا، لیکن جب ہجرت کر کے مسلمان چلے گئے تو آپ دیکھیں کہ پیچھے بہت سا حصہ ان سے مس ہو گیا. واپس آئے تو انہوں نے پرانی عادت کے مطابق سلام کیا، تو آپ نے منع فرمایا. حدثنا ابن نمير حدثنا اسحاق بن منصور حدثنا حرم بن سفیان عن الاعمش عن ابراہیم عن القمہ عن عبد اللہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم نحوہ. حدثنا ابراهيم بن موسى اخبرنا عيسى عن اسماعيل عن الحارث بن شبيل، شبيل خوبصورت نام ہے، عن ابي عمرو الشيباني قال قال لي زيد بن ارقم ان كنا لنتكلم، زيد بن ارقم کہتے ہیں کہ ہم کلام کیا کرتے تھے، فی الصلاۃ نماز میں، یعنی باتیں کرتے تھے، على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، يكلم احدنا صاحبه بحاجته، کلام کرتا ہم میں سے ایک اپنے ساتھی سے اپنی کوئی ضرورت کے بارے میں، یعنی ادھر نماز پڑھے ادھر کوئی دل میں خیال آ گیا تو وہ ساتھ کھڑے کہ اچھا وہ مجھے فلان چیز چاہیے. حتی نزلت، یہاں تک کہ یہ آیت نازل ہو گئی، حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، الآیہ فامرنا بالسکوت، تو اس کے بعد ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم نماز میں چپ رہیں، یعنی دنیا کی کوئی بات نہ کریں. باب ما یجوز من التسبیح والحمد فی الصلاۃ للرجال، نماز میں سبحان اللہ اور الحمدللہ کہنا مردوں کے لیے اس کی اجازت ہے. یعنی مثلا اگر امام بھول جائے اور مقتدی جو ہے اس کو یہ نہیں کہہ سکتا آپ نے رکوع نہیں کیا، یہ نہیں بولے گا، کیا کہے گا؟ سبحان اللہ یا الحمدللہ، یا اسی طرح وہ کوئی سانپ آتا دیکھ رہا ہے تب نماز نہیں توڑے گا بلکہ وارن کرنے کے لیے سبحان اللہ الحمدللہ کا کوئی لفظ بول دے گا، یا اسی طرح کوئی اور خطرے کی بات ہے تو وہ بات نہیں کر سکتے، لیکن اتنی اجازت ہے کہ نماز کے دوران وہ حصہ چھوڑ کر سبحان اللہ زور سے کہتے کوئی. اور ہمارے ہاں کیا کرتے ہیں، عموماً کہ جو پڑھ رہے ہوتے ہیں اسی کو ذرا اونچا کر کے پڑھ دیتے ہیں. جیسے آپ گھر میں نماز پڑھیں اور آپ کے شوہر جانے لگے اور آپ کو ان سے کوئی کام ہے، کیونکہ عموماً ایسے ہوتا ہے کہ خواتین اس وقت شوہروں کو بہت کام کہتی ہیں جب وہ دروازے سے باہر ہونے لگتے ہیں،
تو اس میں یہ ہے کہ اب آپ روک تو نہیں سکتے اور آپ کو یہ ڈر ہے کہ چابی لے کے چلے گئے تو میں کیسے گاڑی لے کے جاؤں گی. لہٰذا اس میں آپ کیا کرتے ہیں, جیسے الحمدللہ پڑھیں تو آپ زور سے کہتے ہیں الحمدللہ ہے. یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر کوئی نماز میں جماعت کے پیچھے پڑھ رہا ہو تو وہ بھی سبحان اللہ اور الحمدللہ کہہ سکتا ہے. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن ابيه عن سهل رضي الله عنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يصلح بين بني عمرو بن عوف وحانت الصلاة. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ صلح کرانے کے لیے گئے بنو عمرو بن عوف کے درمیان, یعنی ان کے لوگ آپس میں جھگڑ پڑے ہوں گے تو باہم ان کی صلح کرانے کے لیے قبا کے علاقے میں گئے. وحانت الصلاة تو نماز کا وقت آ گیا, فجاء بلال ابا بکر رضی اللہ عنہ, تو حضرت بلال نے اذان دی اور پھر وہ حضرت ابو بکر کے پاس آئے, کیونکہ بلال کیا کرتے تھے اذان دے کر حضور کے پاس آیا کرتے تھے اطلاع دینے کو, کیونکہ لاؤڈ اسپیکر تو نہیں تھے کہ اندر تک آواز پہنچ جائے, تو اس لیے خصوصی طور پہ بلانے آتے تھے. فقال حبس النبی صلی اللہ علیہ وسلم فتأم الناس, تو ابو بکر کو کہتے ہیں کون حضرت بلال کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی تک نہیں آئے, روک لیے گئے ہیں, لہٰذا آپ لوگوں کو امامت کرا دیں. قال نعم, انہوں نے کہا اچھا, ان شئت تم, اگر تم چاہو تو, یعنی زبردستی میں امام نہیں بنتا تمہاری ناپسندیدگی کے باوجود, اگر تم چاہو تو میں بن جاتا ہوں. فاقام بلال الصلاۃ, تو بلال نے کیا کہا, تکبیر کہی. فتقدم ابو بکر, حضرت ابو بکر آگے بڑھے رضی اللہ عنہ, فصلى, پھر نماز پڑھائی. فجاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم یمشی فی الصفوف, تو اتنے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کے بیچ میں سے چلتے ہوئے آ گئے. یشقھا شقاً, صفوں کو چیرتے ہوئے, یعنی آگے سے نہیں گزرے بلکہ کیا کیا, کراس کیا بیچ میں سے. حتی قام فی الصف الاول, یہاں تک کہ پہلی صف تک آ گئے. فاخذ الناس بالتصفیح, تو لوگوں نے تالیاں بجانی شروع کر دی. کس لیے؟ حضرت ابو بکر کو بتانے کے لیے کہ دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہیں, بس تم بس کر دو. قال سہل, سہل کہتے ہیں هل تدرون ما التصفیح, تمہیں کہ پتہ ہے کہ تصفیح کیا ہوتی ہے؟ هو التصفیح, وہ تصفیح ہوتی ہے یعنی تالی بجانا. اصل میں یہ صف کہتے ہیں ہتھیلی کو, یہ ہوتی تو ہتھیلی کا ہتھیلی سے ملانا تصفیح ہے, اور تصفیق بھی اسی طرح ہوتی ہے لیکن اس میں ہتھیلی ہتھیلی سے نہیں ہوتی بلکہ پچھلا حصہ. وکان ابو بکر رضی اللہ عنہ, اور حضرت ابو بکر جو تھے, لا یلتفت فی صلاتی, اپنی نماز میں التفات نہیں کرتے تھے, ادھر ادھر نہیں دیکھتے تھے, یعنی بہت محو ہو کے نماز پڑھتے تھے. فلما اکثروا, جب انہوں نے بہت ہی زیادہ بجانی شروع کر دی تالیاں کثرت سے, التفت, تو انہوں نے توجہ کی. فاذا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الصف, تو دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صف میں ہیں. فاشار الیہ مکانک, تو آپ نے ان کو کیا اشارہ کیا کہ اپنی جگہ رہو یعنی پڑھاتے رہو. فرفع ابو بکر یدیہ فحمد اللہ, تو حضرت ابو بکر نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ کا شکر ادا کیا. ثم رجع القهقر وراءه, اور پیچھے کو لوٹا کہ شکر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے, میں یعنی کھڑا ہوتا پیچھے کو آگے. وتقدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم فصلى, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور انہوں نے نماز پڑھانی شروع کی. اب اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند قدم پچھلے, یعنی یہ نہیں کہ منہ موڑ کے پیچھے چلنے لگ گئے, قہقرا کا مطلب ہوتا ہے الٹے پاؤں پھرنا, تو وہ نماز میں چند قدم پیچھے کو جو لائے, اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کہا کہ نماز میں پھر اس طرح نہیں کر سکتے. اگر کسی بھی ضرورت میں اگر انسان کو آگے یا پیچھے ہونا پڑے نماز کی صف برابر کرنے کے لیے, تو اس سے نماز میں خلل نہیں آتا. جیسے یہ بتایا گیا کہ اکیلا انسان صف نہیں ہو سکتا, اگر کوئی شخص اس طرح مسجد میں آیا ہے کہ بالکل اکیلا کھڑا ہے, تو اس کو چاہیے کہ اگلی صف سے ایک شخص کو پیچھے کھینچ لے, تو اس کو بھی آ جانا چاہیے, یہ نہیں کہ وہ اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا شروع کر دے. اسی طرح یہ ہے کہ اگر کسی شخص کا وضو ٹوٹ گیا اور وہ نکل گیا ہے, تو اس صورت میں بھی صف کو جوڑ لینا چاہیے, تو اس میں ایک ایک قدم جو ہے اگر آگے پیچھے ہو جائے تو نماز میں ایسا چلنا جو ہے وہ نماز کو توڑنے کا سبب نہیں بنتا. باب من سما قومن او سلما, سما نام لیا, قومن کسی قوم کا, یعنی جس نے نام لیا کسی قوم کا, او سلما فی الصلاتے, یا سلام کیا نماز میں, علی غیرہ, اوپر اس کے علاوہ کہ وہو اللہ یعلم, اور وہ جانتا نہیں, یعنی نماز میں نام لے کر دعا یا بد دعا کرنا اور کسی کو سلام کرنا یعنی نام لیے بغیر, تو پھر ایسی صورت میں نماز کا کیا ہوگا کہ کیا ایسے نماز میں خلل آئے گا. حدثنا عمرو بن عیسیٰ حدثنا ابو عبد الصمد عبد العزیز بن عبد الصمد حدثنا حسین بن عبد الرحمن عن ابی وائل عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ قال کنا نقول التحیۃ فی الصلاۃ ونسمی ویسلم بعضنا علی بعض, کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ ہم نماز میں پہلے کیا کرتے تھے, سلام کیا کرتے تھے, ونسمی, اور ہم نام لیا کرتے تھے, فلاں پر سلام ہو فلاں پر سلام ہو, اور ہم میں سے بعض کو بھی سلام کرتا تھا. فسمعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ ایسا سن لیا. فقال, تو آپ نے فرمایا, ایسے نہ کہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام اور فلاں پہ سلام, ابو بکر پہ سلام یا عمر پہ سلام, کیا کرو, یہ دعا پڑھا کرو. فقال, کتنی خوبصورت دعا ہے, قولوا التحیات للہ والصلوات والطیبات, السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, السلام علینا
وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اس میں کیا آ گیا؟ سب آ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ان کے نبی ہونے کا نام لے لیا گیا، اور باقی وعلى عباد الله الصالحين، سارے اللہ کے نیک بندوں پہ سلام، نام نہیں لینا چاہیے. اور آپ نے کیا فرمایا؟ فَإِنَّكُمْ اِذَا فَعَلْتُمْ ذَلِكَ، اگر تم نے ایسا کر لیا، فَقَدْ سَلَّمْتُمْ عَلَى كُلِّ عَبْدٍ لِلَّهِ صَالِحٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو اس طرح تم نے زمین اور آسمان میں ہر اللہ کے نیک بندے پر سلام بھیج دیا، لہذا نام لے کر سلام مت کرو. باب التسویق للنساء، عورتوں کے لیے تالی بجانا، یعنی مرد تو سبحان اللہ الحمدللہ کہیں گے، اور اگر امام بھول گیا ہے اور مردوں میں سے سب بھول گئے ہیں تو عورت یاد کرا سکتی ہے. گواہی کے باب میں آپ بہت ناراض ہوتے ہیں، تو اس میں یہ آتا ہے کہ دو مرد ہوں، اور اگر دو نہ ہو تو ایک مرد اور دو عورتیں، اور دو عورتیں کس لیے؟ اگر ایک بھول جائے تو دوسری یاد کرا دے. تو یہاں سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر سارے مرد بھول رہے ہیں، کوئی یاد نہیں کرا رہا، تو عورت یاد کرا دے. عورت کی فضیلت ثابت ہو رہی ہے، یعنی عورت بھی بتا سکتی ہے، اور اس میں یہ ہے کہ وہ تالی بجائے گی تاکہ پتہ چلے کہ یہ عورت بتا رہی ہے. حدثنا علی بن عبداللہ، حدثنا سفیان، حدثنا زہری، عن ابی سلمہ، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، التسبیح للرجال والتسویق للنساء، تسبیح مردوں کے لیے، تسویق عورتوں کے لیے. امام مالک کہتے ہیں کہ عورت اور مرد دونوں سبحان اللہ کہیں، امام مالک کا مذہب یہ ہے، لیکن امام مالک ہو سکتا ہے ان کو یہ حدیث نہ پہنچی، اس لیے انہوں نے مردوں کے سبحان اللہ پر قیاس کر کے عورتوں کو بھی کہا، لیکن اسلام میں دونوں انڈیویجول الگ الگ ہیں، اور دونوں کے لیے طرز عمل مختلف ہے. یہاں حدثنا يحيى حدثنا وكيع عن سفيان عن ابي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم التسبيح للرجال والتسويق للنساء. باب من رجع القهقرة في الصلاة او تقدم بامر ينزل به، رواه سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم. اب یہ حدیث پہلے گزر چکی ہے، اس لیے صرف ریڈنگ کروں گی. حدثنا بشر بن محمد اخبرنا عبد الله قال يونس قال الزهري اخبرني انس بن مالك ان المسلمين بينهم في الفجر يوم الاثنين وابو بكر رضي الله عنه يصلي بهم ففجاهم النبي صلى الله عليه وسلم. یہاں نیا لفظ ہے فجاهم، اچانک ان کے سامنے آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کس طرح آئے تھے؟ وقد كشف ستر حجره عائشه رضي الله عنها، حضرت عائشہ کے حجرے کا پردہ ہٹایا تھا آپ نے. فنظر اليهم وهم صفوف فتبسم يضحك فنكس ابو بكر رضي الله عنه على عقبيه وظن ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد ان يخرج الى الصلاه وهم المسلمون ان يفتتنوا في صلاتهم فرحم بالنبي صلى الله عليه وسلم حين راوه فاشار بيده ان اتموا ثم دخل الحجره وارخى الستر وتوفي ذلك اليوم. یہاں سے ایک بات یہ بھی پتہ چلتی، تبسم يضحك، یعنی صرف مسکرانا ہی نہیں، ہنستے ہوئے اگر آواز نکل جائے تو اس سے کوئی جرم نہیں ہو جاتا. اگرچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرانے کو بہتر سمجھا، پسند فرمایا، اور مسکراتے ہی تھے، اور آپ سے بڑھ کے مسکرانے والا کوئی نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود یہاں اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہنستے بھی تھے. اور ٹھیک ہے، بہت کہکے لگانے کو منع کیا گیا، اور کہکے لگانے سے دل مردہ ہو جاتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ کبھی انسان اونچی آواز سے ہنسی نہیں سکتا، ہنس سکتا ہے. ہم نے جب اپنی عقل پہ دین کو پرکھا، عقل سے نتیجے نکالنے لگے، تو ہم نے بہت سختیاں پیدا کر دی. باب اذا دعت الام ولدها في الصلاه، جب ماں بلائے اپنے بچے کو نماز میں تو کیا کیا جائے؟ کیا بچہ جواب دے یا نماز پڑھتا جائے؟ وقال الليث حدثني جعفر عن عبد الرحمن بن هرمز قال قال ابو هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، حضرت ابو هريره سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نادت پکارا امرأت ایک عورت نے ابنہا اپنے بیٹے کو، وہوا اور وہ فی صومعتہ ہی اپنے عبادت خانے میں تھا. بنی اسرائیل کا واقعہ معلوم ہوتا ہے، یعنی پہلی قوموں میں سے کسی قوم نے، صومع صوامع قرآن میں آتا ہے، لہدمت صوامع. قالت وہ کہنے لگی، یا جریج، بیٹے کا نام جریج تھا، او جریج. فقالا تو جریج نے کہا، اللہم امی وصلاتی، یا اللہ میری ماں اور میری نماز، میں کیا کروں؟ قالت یا جریج، ماں پھر پکاری، یا جریج، قال اللهم امي وصلاتي، قالت یا جریج، قال اللهم امي وصلاتي، قالت اللهم لا يموت جریج حتى ينظر في وجه الميامیس. ماں نے بدعا دی، یا اللہ نہ مرے جریج یہاں تک کہ دیکھ لے بدکار عورتوں کی چہرے. میامیس جو ہے یہ بدکار عورت. وکانت تأوی الى صومعته، اور تھی ایک عورت پناہ لیتی جریج کے عبادت خانے میں، جیسے وہ مسجد نبی میں ایک عورت کا خیمہ تھا، تو اسی طرح یہ عورت بھی کیا تھی، جریج کا جو عبادت خانہ تھا اس کے ایک حصے میں رات گزار لیتی تھی آ کے.
رائیتن بکریاں چراتی تھی، تر الغنم بکریاں چراتی، فولدت تو اس نے ایک بچے کو جنم دیا، فقیل لہا تو اس عورت سے کہا گیا، ممن ھذا الولد، یہ بچہ کس کا ہے، یعنی تو تو اکیلی عورت ہے، بچہ کہاں سے آ گیا، قالت من جریج، تو اس نے جریج پر الزام دھر دیا، نزل من سومعتہ، کہنے لگی کہ وہ اپنے عبادت خانے سے اترا تھا، یعنی مجھ سے زنا کیا، قال جریج، جریج نے کہا، این ھذہ، کہاں ہے وہ عورت جو یہ کہتی ہے، التی تزعم، جو یہ دعویٰ کرتی ہے، ان ولدھا لی، کہ اس کا بچہ میرا ہے، قال، کہا، کس نے، جریج نے، یا بابوس، اے بچے، بابوس یا تو بچہ ہے یا بابوس اس کا نام ہے، جیسے ہم بھی کہتے ہیں بابو، من ابو کا، تیرا باپ کون ہے، قال راع الغنم، بکریوں کا چرواہا، یعنی تو نہیں، اس سے کیا پتہ چلتا ہے، اس سے دو تین باتیں پتہ چلتی ہیں، سب سے اہم بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ والدین کی دعا یا بد دعا بڑی اہمیت رکھتی ہے، اس سے ڈرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے، یہاں پر ماں جو ہے بچے کو پکار رہی ہے جبکہ وہ عبادت کر رہا ہے، عبادت میں مصروف ہے، اور بچہ اس کو پتا نہیں کہ مجھے جواب دینا چاہیے نہیں، اور وہ پریشان ہے، کنفیوز ہے، کہتا ہے اللہم صلاتی و امی، مسئلہ نہیں معلوم ہوگا اس لیے جواب نہیں دیا اس نے، لیکن اس کے باوجود بار بار ماں پکارتی رہی، بچے نے جواب نہیں دیا، اگرچہ وہ عبادت کر رہا تھا، تو ماں ناراض ہو گئی، ماں جب ناراض ہوئی تو اس نے کیا کیا، بد دعا دے دی، عموماً مائیں ایسا کرتی ہیں، وہ بد دعا قبول ہو گئی، اسی لیے کہتے ہیں کہ بچوں کو بد دعائیں نہیں دینی چاہیے، ہمارے ہاں عموماً مائیں بہت زیادتی کرتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بچوں کو، یعنی ڈانٹ تو سکتے ہیں آپ، ناراض بھی ہو سکتے ہیں، اور اس میں حضرت ابوبکر کا اسوہ حسنہ آپ کے سامنے ہے کہ حضرت عائشہ کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، کبھی ان کو کچوکا لگا رہے ہیں، کبھی ڈانٹ رہے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہیں، اور والدین کی یہ سختی بھی محبت کی ایک علامت ہوتی ہے کہ بعض اوقات آپ کو محبت فائدہ دیتی ہے، بعض اوقات سختی آپ پہ کرنی پڑتی ہے تاکہ آپ کی اصلاح ہو سکے، کیونکہ ماں باپ بچوں کے دشمن نہیں ہوتے، اب آپ دیکھیں کہ ماں کو کوئی ضرورت ہوگی، بچے نے نہیں سنا یا سنی انسنی کر دی، اور یہاں سنی انسنی بھی غفلت سے نہیں کہ وہ سوئے ہوئے تھے اور نہیں اٹھے یا کسی اور وجہ سے، بلکہ نماز کی حالت میں تھے اس وجہ سے، اب ماں کی بد دعا کیا لگی، ماں کے منہ سے نکلا کیا کہ نہ مارے جرائد جب تک کسی بدکار عورت کے متھے نہ لگے، یعنی اس پہ الزام نہ آئے، یعنی ذلیل و رسوا ہو، مراد یہ تھی، اب ہوا کیا کہ وہاں سے دعا قبول ہو کے آئی کہ جہاں انسان سوچ بھی نہیں سکتا، کہ اتنے عبادت گزار پرہیزگار تھے کہ اپنے عبادت خانے سے نہیں نکلتے تھے، کیونکہ پہلی قوموں میں آپ دیکھیں نا راہب اور وہ سب چیزیں تھیں کہ وہ لوگ گھر چھوڑ کے، گھر بار چھوڑ کے اپنے مخصوص جگہوں پہ آ کے عبادت کرتے تھے، سوما ایک طرح کی مسجد ہے، یعنی مسجد سے نکلتے نہیں تھے، تو ایک عورت جو مسجد میں آ کے پناہ لے لیا کرتی تھی، اس نے بچے کو جنم دیا تو اس نے جریج پر الزام دھر دیا، اب جریج بھی ایک نیک انسان تھے، اللہ تعالیٰ نے اس الزام کو بھی دھونا تھا، تو وہ بچہ بول اٹھا، ایک کہتے ہیں حضرت عیسیٰ بولے تھے اور ایک یہ بچہ بولا تھا جریج کے لیے کہ نہیں اس نے ایسا نہیں کیا، اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایک طرف بچے کی نیکی اس کے کام آتی ہے اور دوسری طرف ماں کی بد دعا جو ہے وہ بھی لگ جاتی ہے، تو اس میں بتانا کیا مقصود ہے، چونکہ یہ طرز عمل بنی اسرائیل کا ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، یہ ایسے ہی نہیں بتایا، یعنی حضرت ابو ہریرہ نے کوئی اپنے پاس سے کہانی نہیں گھڑی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی، آپ کے فرمانے کا مطلب کیا ہے کہ اگر نماز کی حالت میں بھی ماں باپ پکاریں اور ضرورت مند ہوں تو جواب دو، سنی انسنی نہ کرو، اور اس حالت میں بھی اگر وہ کوئی ناراضگی کا اظہار کریں تو اس ناراضگی سے بھی بچو کہ وہ کہیں بری طرح نہ پلٹ آئے، پھر آپ دیکھیں کہ اس میں یہ ہے کہ فرض نماز میں تو اس کی اجازت نہیں، لیکن نفل نماز کہتے ہیں کہ توڑی جا سکتی ہے ماں باپ کے بلانے پہ، جس طرح نفل روزہ توڑا جا سکتا ہے کسی کے کھانے پہ بلانے سے، اسی طرح نفل نماز کو توڑ کے بھی ماں باپ کو جواب دینا چاہیے، اب یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ کتنا حق ہے والدین کا اور کتنا ان کا مقام اور درجہ اللہ تعالیٰ نے بنایا، اور اپنے بعد فوراً اگلا درجہ جس کا رکھا وہ والدین ہے، اگلی حدیث، باب مسح الحصى فی الصلاۃ، کنکریوں کو ہٹانا نماز میں، یعنی اگر آپ سجدہ کرنے جا رہے ہیں، سجدے کی جگہ پہ کوئی چیز پڑی ہے تو کیا ہاتھ سے اس کو ہٹا سکتے ہیں، اور مسجد نبوی میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پہلے کوئی قالین وغیرہ نہیں تھے، کوئی ماربل نہیں لگا ہوا تھا، وہاں پر کنکریاں بچھی ہوئی تھیں، تو نماز پڑھتے وقت وہ کبھی جب جہاں بھی کنکریاں وہ آگے پیچھے ہل جل جاتی ہیں، پھر ان کو برابر لیول کرنے کے لیے اگر انسان ہاتھ ہلاتا ہے تو کیا اس سے نماز میں کوئی خلل تو نہیں آتا، حدثنا ابو نعیم قال حدثنا شیبان عن یحیٰ عن ابی سلمہ حدثنی معیقیب ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فی الرجل یسب التراب حیث یسجد، معاقب کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے بارے میں فرمایا جو مٹی کو برابر کر رہا تھا نماز میں، قال کیا فرمایا، ان کنت فاعلا فواحدتن، اگر ایسا کرنا ہے تو ایک ہی دفعہ کر لو، یعنی بار بار ان پہ ہاتھ مارنا اور بار بار ہاتھوں کو ہلانا یہ ناپسندیدہ ہے، اگر تم نے کرنا ہے تو بس ایک دفعہ ایسے کر لو اور نماز پڑھو، یعنی توجہ اپنی نماز ہی میں رکھو، باب بست الثوب فی الصلاۃ للسجود، نماز میں سجدے کے لیے کپڑا بچھانا،
بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ آپ جائے نماز بچھاتے ہیں اور جائے نماز کا ایک کونا مڑ جاتا ہے، دورہ ہو جاتا ہے، یا کوئی بچہ چلتا جاتا ہے اور جائے نماز لپیٹ دیتا ہے آپ کی. اب آپ جب سجدہ کرنے لگے تو آپ کیا کریں؟ لپیٹی پڑی رہے آپ کے پاؤں کے پاس اور آپ نیچے سجدہ کر لیں؟ نہیں، آپ اس کو ایک ہاتھ سے درست کر سکتے ہیں. حدثنا مسدد، حدثنا بشر، حدثنا غالب، عن بکر بن عبداللہ، عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال کنا نصلی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی شدت الحر، کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گرمی کی شدت میں نماز پڑھ رہے تھے. فَإِذَا لَمْ يَسْتَطِعْ أَحَدُنَا أَن يُمَكِّنَ وَجْهَهُ مِنَ الْأَرْضِ، جب ہم میں سے کسی کو زمین کے اوپر سر رکھنے کی ہمت نہ ہوتی، بَسَطَ ثَوْبَهُ فَسَجَدَ عَلَيْهِ، تو اپنے ہی کپڑے کو زمین پر پھیلا کر اس پر سجدہ کر لیتا. کیسے؟ مثال کے طور پر، مثلا آپ بھی کبھی جاتے ہیں کسی مسجد میں یا کسی ایسی پبلک پلیس میں، یا کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے کہ جہاں پر آپ کو نماز پڑھنا پڑتی ہے اور سجدے کی جگہ سے بڑی اسمیل آتی ہے، یا آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ صاف نہیں پوری طرح، تو آپ کیا کر سکتے ہیں کہ جو چادر آپ نے اوڑھی ہوئی ہے مثلا یہ، تو اسی کو ذرا سا آگے بڑھا کے اس کے اوپر بھی سجدہ کر سکتے. تو صحابہ کرام یہ نہیں کہ کہیں اور سے کپڑا لا کے رکھتے تھے پاس کہ نماز کی حالت میں بچھا کے اس کو پڑھیں، مطلب یہ ہے کہ اپنے ہی کپڑے کو بچھا لیا کرتے تھے. صوبہ، اپنا کپڑا. باب ما یجوز من العمل فی الصلاۃ، نماز میں کون سا عمل درست ہے، جائز ہے. حدثنا عبداللہ بن مسلمہ، حدثنا مالک، عن ابی النضر، عن ابی سلمہ، عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت كنت امد رجلی فی قبلۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو یصلی. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں اپنا پاؤں بچھائے ہوئے ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبلے کی جانب. وہ یصلی، آپ نماز پڑھ رہے ہوتے تھے. فاذا سجد، جب آپ سجدے میں آتے، غمزنی، تو مجھے ہلاتے یا میرے پاؤں کو دباتے، فرفعتها، تو میں اٹھا لیتی اس کو، فاذا قام مددتها، تو جب آپ قیام کرتے تو میں اس کو پھیلا لیتی. اس حدیث سے کیا بات پتہ چلتی ہے؟ کہ مثلا آپ نماز پڑھ رہے ہیں، قیام کرے ہوئے، اتنے میں آپ کو بچہ آ کے آگے سو جاتا ہے مثلا، یا کوئی اور آ کے ایسی کوئی چیز ہے، یا کوئی چیز آگے آڑے آ جاتی ہے، یا آپ مثلا ایسے کمرے میں نماز پڑھ رہے ہیں مثلا گرمیوں کے دوپہر میں اور بچے لیٹے ہوئے ہیں نیچے، تو کسی کی ٹانگ آگے آ گئی ہے اور آپ سجدہ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ٹانگ کو ہلا کے پرے کر سکتے ہیں، یعنی اس کی اجازت ہے، اس سے نماز میں خلل نہیں آتا. حدثنا محمود، حدثنا شبابہ، حدثنا شعبہ، عن محمد بن زیاد، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ صلی صلاۃ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نماز پڑھی. فقال، تو فرمایا، ان الشیطان عرض علی، کہ شیطان میرے سامنے آیا، فشد علیہ، تو مجھ پہ شدت کی، زور لگایا، لیقت الصلاۃ علیہ، تاکہ میری نماز کو توڑ دے، یعنی میری نماز کو خراب کرنے کے لیے. فامکننی اللہ منہ، تو اللہ نے مجھے اس پر قابو دیا، فزعتہ، تو میں نے اس کا گلا گھونٹ دیا، ولقد هممت ان اوفقه الى ساریہ، اور میں نے ارادہ کیا تھا کہ میں اس کو ستون کے ساتھ باندھ دوں، حتی تصبحوا، یہاں تک کہ تم صبح کرو، فتنظروا الیہ، پھر اس کو دیکھو، فذکرت قول سلیمان علیہ السلام، تو مجھے حضرت سلیمان کی بات یاد آ گئی، رب هب لی ملکا لا ينبغي لاحد من بعدی، اے اللہ مجھے ایسی حکومت عطا کر کہ جو میرے بعد کسی اور کے لیے جائز نہ ہو، یا روا نہ ہو، یا سزاوار نہ ہو. فردہ اللہ خاصئا، تو اللہ نے اس کو ذلیل کر کے دور کر دیا. ثم قال النضر بن شمیل، نضر بن شمیل کہتے ہیں، فزعتہ بالذالی، یہ زعتہ زال کے ساتھ ہے، ای خنقتہ، کہ میں نے اس کا گلا گھونٹ دیا، وفدعتہ من قول اللہ، اور اگر اس کو زال کی بجائے دال پڑے تو یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، یوم یدعونا، جس دن وہ دھکے دیے جائیں گے، ای یدفعونا، کہ دور کر دیے جائیں گے، والصواب، اور درست کیا ہے، فدعتہ، کہ میں نے اس کو دھکا دیا، الا انہ کذا قال بتشدید العین والتاء، لیکن اس میں عین دعتہ ہونا چاہیے، عین اور تے کی تشدید کے ساتھ معنی دھکا دینا بنتا ہے، صرف تے کی نہیں، یعنی فدعتہ، دو تشدید آ رہی ہیں اس میں. اس سے آپ دیکھیں کہ ایک زال سے معنی کہاں سے کہاں پہنچ گیا، زعتہ گلا گھونٹنا، اور دعتہ دھکا دینا. اب آپ دیکھیں کہ اس سے مراد کیا ہے، یہ بات اس میں کیوں لائے ہیں؟ اس سے مراد یہ ہے کہ اگر انسان نماز میں کسی دشمن کو دھکا دے دے تو اس سے نماز نہیں ٹوٹتی. مثلا آپ نماز پڑھے، کوئی شخص آیا آپ کو مارنے کے لیے مثال کے طور پہ، اور آپ اس کو مارنے سے پہلے ہی ایک مکہ مار کے گرا دیتے ہیں، تو ایسا کرنے کی آپ کو اجازت ہے. کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں ایک جن یا شیطان جو تھا وہ نماز خراب کرنے کے لیے آیا، تو آپ نے اس کو اسی طرح کیا، اور آپ نے یہ بھی ارادہ کیا کہ میں اس کو باندھ دوں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز کی حالت میں اگر چھوٹا موٹا ایسا کام بھی کرنا پڑے ضرورت کے تحت تو آپ کر سکتے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ یہاں پر ایک اور چیز سامنے آتی ہے، وہ یہ کہ آپ کے ذہن میں شاید خیال پیدا ہو رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شیطان کیسے آ گیا تھا، اور ہم حضرت عمر کے بارے میں تو پڑھتے ہیں کہ شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے جہاں حضرت عمر آ جاتے تھے. تو کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر ہے حضرت عمر؟ ایسا تو نہیں ہے، پھر یہ کیا مسئلہ ہے؟
अब देखें कि बाज़ अक़ात लोग किसी बादशाह से इतना नहीं डरते जितना पुलिस वालों से डरते हैं, और इस तरह और भी बहुत सी मिसालें आप देख सकते हैं। जो इंतजाम करने वाले होते हैं, कानून नाफिज करने वाले लोग होते हैं, वो सख्त होते हैं। जैसे आपको मिसाल के तौर पर यहाँ बिठाने वाले और पढ़ाने वाले और बहुत से इस किस्म के। इसी तरह यह है कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो थे उनसे लोग डरते थे, और आप देखें कि हम उसमें भी देखते हैं कि जब वो हबशी तमाशा दिखा रहे थे तो हजरत उमर ने डांटना शुरू कर दिया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, नहीं अमन से रहो। यानी वो हबशी आपसे नहीं डर रहे थे, हजरत उमर से डर रहे थे। तो ये एक बड़ी नॉर्मल सी बात है। इससे ये साबित करना कि हजरत उमर का मकाम शायद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे हो गया था, ये दूर की बात है, ऐसा नहीं है। बाबुन इज़न फलतत दाबतु फिस्सलाती। बाब, जब जानवर छूट भागे नमाज में, मसलन आपने ऊंट बांध कर नमाज शुरू की और वो भाग निकला तो फिर क्या किया जाए? वकाल कतादत, और कतादा कहते हैं इन उखिज़ा सौबुहु, अगर कोई उसका कपड़ा ले जाए, यतबा उस सारिकु, तो वो चोर का पीछा करे, वो यदा उस सलाता, और नमाज छोड़ दे। मसलन आप नमाज में अपने बैग को सुतरा बनाकर रखे हुए थे और कोई आपका बैग ले भागा। अब आपको पता होना चाहिए कि हम नमाज तोड़ सकते हैं या नहीं। तो इससे आप देखें कि दीन में कितनी वसत है, और छोटी छोटी चीजें जो हमारी नमाज में खलल डाल सकती हैं उनके बारे में हमें बता दिया गया कि तुम क्या कर सकते हो। अगर तो इतना ही दूर है कि आप एक दो कदम से छीन सके तो नमाज तोड़े नहीं, लेकिन अगर वो दूर जा चुका है तो इवन आप नमाज तोड़ भी सकते हैं। आम हालात में नमाज तोड़ने की इजाजत नहीं है। हद्दसना आदम, हद्दसना शोबा, काला हद्दसना अजरक इब्न कैस, काला कुन्ना बिल अहवाजी। अजरक बिन कैस कहते हैं कि हम अहवाज में थे, एक जगह का नाम है, नुकातिल हरूरिया था, हम खारजियों से लड़ रहे थे, हरूरिया खारजी। फबैना अना अला जुरुफ नहरिन, तो मैं एक नहर के किनारे बैठा था, इजा रजुलुन युसल्ली, इतने में एक शख्स नमाज पढ़ रहा था, व इजा लिजामु दाबती ही बियदिही, तो मैंने देखा कि उसके घोड़े की बाघ जो थी वो उसके हाथ में थी। यानी नमाज कैसे पढ़ रहा था, घोड़ा पास था और उसकी बाघ हाथ में लेके नमाज पढ़ रहा था कि ये भागे ना कहीं, कोई जगह नहीं होगी बांधने की। इसलिए फजाहलत दाबत तनाजे उहू, तो उस जानवर ने उससे खेचातानी शुरू कर दी, नमाज की हालत में तनाजा शुरू कर दिया। जालत दाबत तनाजे उहू, वह जाला यतबा, और वो उसके पीछे पीछे जा रहा था। गैर वो घोड़े की ताकत कहाँ, हॉर्स पावर तो आपको पता ही है, तो वो जो जानवर था वो उसको खेच रहा था। वह जाला यतबा, और वो उसके पीछे पीछे जा रहा था, यानी नमाज भी उसने नहीं तोड़ी और उसको खेच रहा और साथ साथ जा रहा है। काला शोभा तू, शोभा कहते हुआ अबू बरजा अल असलमी, कि वो शख्स जो थे सहाबी थे, अबू बरजा अल असलमी थे। फजा अल रजुल मिन अल खवारिज यकूलु, तो खवारिजियों में से एक शख्स कहने लगा, अल्लाहुम मफअल बिहाज़ा शेख, या अल्लाह इस बूढ़े के साथ ऐसा और ऐसा कर। फलम्मन सरफ शेख, तो जब वो बूढ़ा नमाज से फारिग हुआ, काला उसने कहा, इन्नी समितु कौलकुम, मैंने तुम्हारी बात सुन ली थी जो तुम मुझे कह रहे थे। वो इन्नी गज़वतु मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सित्ता गज़वातिन व सबअ गज़वातिन, कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ छह सात गज़वात में शिरकत की, और समानिया या आठ में, वो शहिदतु तैसीरहु, और मैंने आपकी आसानी को देखा कि आप लोगों पे कितनी आसानी करते थे। वो इन्नी इन कुन्तु अन अर्जिअ मा दाबती, और ये कि मैं लौटाऊं अपने घोड़े को या अपने जानवर को, अहब्बु इलैया मिन अन अदाअहा, मुझे इससे ज्यादा प्यारा था कि मैं उसको छोड़ दूं। तरजो इला मअलफिहा फयशुक्कु अलैया, कि जहां वो चाहे चला जाए तो ये बात मेरे लिए बड़ी तकलीफ दे थी। यानी किस्सा मुख्तसर कि एक शख्स घोड़े की बाघ हाथ में लिए नमाज पढ़ रहा था कि घोड़े ने उछलना कूदना और खेचातानी शुरू कर दी, तो उस शख्स ने जो कि सहाबी थे अबू बरजा अल असलमी, नमाज नहीं तोड़ी बल्कि उसके साथ थोड़ा थोड़ा खिंचते रहे लेकिन नमाज पढ़ते रहे। अब ये सब सीन देख रहा था एक खारजी शख्स, और खवारिज आपको पता है कि एक फिरका है जो गुमराह फिरकों में से है, वो छोटी छोटी बातों पे कुफर के फतवे देते थे। उसने जब हजरत अबू बरजा को ऐसा करते देखा तो बुरा भला कहना शुरू कर दिया। तो जब अबू बरजा ने सलाम फेरा तो कहा कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कई गजवात में शरीक हो चुका हूँ, और मैं जानता हूँ कि जितना आप लोगों के लिए आसानी पैदा करते थे, यानी जो सहूलत आप लोगों को देते थे वो मुझे मालूम है। यानी तुम कौन हो मुझे ये कहने वाले कि तुम्हें तो पता ही नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था। मैंने आपके साथ इतने सफर किए, इतने गज़वात किए, मुझे मालूम है कि दीन की रूह असल में क्या है, और मैंने ये इसलिए किया कि मेरा घोड़ा मुझसे चला जाता तो मेरे ऊपर बड़ा शाक गुजरता। यानी दो है ना, दो में से एक च्वाइस थी, या तो ये कि घोड़ा छोड़ देते और घोड़ा गुम हो जाता, या ये कि उसको अपने पास रखते और नमाज भी पढ़ते। इसी से फिर फुकहा ने बड़ी बहसें की और कहा कि अगर मिसाल के तौर पर किसी की हंडिया जल रही हो तो नमाज तोड़ के चूल्हा बंद कर सकते हैं। उसमें फिर उन्होंने मकदार भी कायम की कि इतने रुपए का नुकसान हो या इतनी मालियत का नुकसान हो तो नमाज तोड़ी जा सकती है। तो ऐसी सूरत में अगर एक आध कदम आगे पीछे चल के इंसान कोई चीज स्विच ऑफ ऑन भी कर देता है तो नमाज में उससे खलल नहीं आएगा। असल में ये रिवायत यहाँ पर इसलिए लाई गई है।
اور کہا جاتا ہے کہ 65 ہجری کا واقعہ ہے. ابو برزہ الاسلمی جو تھے ان کو عبداللہ بن زبیر نے وہاں پر بھیجا تھا لڑنے کے لیے خارجیوں سے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ دین صرف ریچولز کا نام نہیں, دین کی اپنی ایک روح ہے, اور اس روح کو اگر انسان پا لے تو چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ سختی نہیں کرنی چاہیے. مراد یہ ہے. حدثنا محمد بن مقاتل اخبرنا عبداللہ اخبرنا یونس عن الزہری عن عروہ قال قالت عائشہ خسفت الشمس فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سورج گہن ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے. فقرا سورۃ طویلۃ, یہ قصہ بہت دفعہ پڑھ چکے, صرف ریڈنگ کروں گی. فقرا سورۃ طویلۃ ثم رکع فاطال ثم رفع رأسه ثم استفتح بسورة اخرى ثم رکع حتى قضاها وسجد ثم فعل ذلك في الثانية ثم قال انهما آيتان من آيات الله فإذا رأيتم ذلك فصلوا حتى يفرج عنكم لقد رأيت في مقامي هذا كل شيء وعدته حتى لقد رأيت اريد ان آخذ قطفا, یہ نیا لفظ قطفا, پیچھے کیا گزر چکا ہے, انقودا من الجنة حين رأيتموني جعلت اتقدم ولقد رأيت جهنم يحتم بعضها بعدا, پیچھے کیا ہے, يأكل بعضها بعد. حين رأيتموني تأخرت ورأيت فيها عمرو بن لحي وهو الذي سيب الصوائب, یہاں یہ نئی بات ہے, اور میں نے دیکھا عمرو بن لحی کو کہ وہ کیا کر رہا تھا, اس کو دوزخ میں دیکھا جس نے سب سے پہلے عرب میں سانڈ کی رسم نکالی. سانڈ کی رسم کیا ہے کہ بڑے جانوروں کو چھوڑ دیتے تھے بتوں کے نام پر. تو عمرو بن لحی سے ہی عربوں کے اندر شرک آیا, اور اسی نے شرک کے بہت سے طریقے ایجاد کیے. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آگ دکھائی گئی تو اس میں عمرو بن لحی کو بھی دکھایا گیا. اس حدیث میں سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں چند قدم پیچھے کو کیے, جس میں پیچھے لفظ آیا تکعکعتو. تکعکع کا مطلب ہے چند قدم پیچھے کو ہٹے, یعنی کیوں ہٹے تھے, جہنم کی آگ دیکھ کر, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی تپش جو تھی وہ بہت شدید تھی. اس حدیث کا یہاں پر اتنا اینڈ ہو جاتا ہے, مختصراً یہ آئی ہے یہاں, جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماء اس نماز میں شریک تھی, اور وہ بھی کیا کر رہی تھی, نماز کی حالت میں بے ہوش ہونے لگی تو پانی لے کے اپنے سر پہ ڈال لیا انہوں نے. ٹھیک ہے, تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے, اگرچہ امام بخاری نے اس کو پورا ذکر نہیں کیا, لیکن اگر وہ بھی کرتے تو وہ حصہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس سے بھی نماز میں اگر کوئی ایسی چھوٹی موٹی چیز, مثلاً اگر انسان گرنے لگا تو پاس پڑی چیز کو پکڑ لیتا ہے یا سہارا لے لیتا ہے تو اس سے نماز نہیں ٹوٹتی, یہ مراد ہے اصل میں. باب ما يجوز من البصاق والنفخ في الصلاة, نماز میں تھوکنا یا پھونکنا جو ہے یہ درست ہے. ويذكر عن عبد الله بن عمر نفخ النبي صلى الله عليه وسلم في سجوده في كسوف, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گہن کی نماز میں سجدے میں پھونک ماری. اور یہ کیوں, ویسے تو پھونک مارنے کی ضرورت نہیں, ہو سکتا ہے کہ آپ سجدہ کرنے لگے اور نیچے کوئی ایسی چیز ہو جس کو آپ نے ہاتھ سے ہٹانا یا دور کرنا درست نہ سمجھا, اور آپ نے ایسے کر کے تھوڑا سا وہاں پر سجدہ کر لیا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ بلا ضرورت نہیں, اگر وقت ضرورت کوئی چھوٹا موٹا ایسا عمل کرنا پڑتا تو اس سے نماز باطل نہیں ہوتی. حدثنا سلیمان ابن حرب حدثنا حماد عن ایوب عن نافع عن ابن عمر رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأى نخامۃ فی قبلۃ المسجد, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے قبلے کی طرف ایک بلغم دیکھا. فتغیظ, تو آپ شدید غضبناک ہوئے. علی اہل المسجد, مسجد والوں پر. وقال ان اللہ قبل احدکم, کہ اللہ تعالیٰ تمہارے قبلے کی طرف ہوتا ہے, یعنی تمہارے سامنے ہوتا ہے. اذا کان فی صلاتی, جب انسان نماز پڑھ رہا ہوتا ہے. فلا یبزکن, تو نہ تھوکے. او قال لا یتنخمن, نہ بلغم پھینکے. ثم نزل فحطها بیدہ, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور انہوں نے اپنے ہاتھ سے اس کو صاف کیا. وقال ابن عمر رضی اللہ عنہما اذا بزق احدکم فلیبزق عن یسارہ, جب کوئی تم میں سے تھوکنا چاہے تو بائیں طرف تھوکے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز میں اگر تھوک آ رہی ہو یا آپ زکام کی حالت میں ہیں اور ناک صاف کر رہے ہیں تو اس سے بھی نماز نہیں ٹوٹتی. حدثنا محمد حدثنا غندر حدثنا شعبہ قال سمعت قتادہ ان انس رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا كان احدكم في الصلاۃ, جب تم میں سے کوئی نماز کی حالت میں ہوتا ہے. فانه يناجي ربه, تو وہ اپنے رب سے سرگوشیاں کرتا ہے. فلا يبزقن بين يديه, تو وہ اپنے سامنے کو نہ تھوکے. ولا ان يمينه, اپنی دائیں طرف نہ تھوکے. ولكن ان شماله, لیکن اپنی بائیں جانب. تحت قدمه اليسرى, اپنے بائیں پاؤں کے نیچے کی طرف. باب من صفق جاهلا من الرجال في صلاته لم تفسد صلاته فيه سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, کہ جو انجانے میں نماز کی حالت میں مردوں میں سے تالی بجا لے, یعنی سبحان اللہ کہنے کی بجائے عورتوں والا کام کر لے, لم تفسد صلاته, اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی. اور اس میں حضرت سہل کی حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جسے روایت کیا گیا. باب اذا قیل للمصلی, جب کسی نمازی سے کہا جائے تقدم آگے ہو جاؤ, او انتظر, یا کہا جائے ٹھہر جاؤ, فانتظر فلا بأس, تو وہ ٹھہر گیا تو کوئی حرج نہیں. جیسے مثال کے طور پہ آپ صف درست کرانے کے لیے آگے پیچھے لوگوں کو منہ سے بول کے کہتے ہیں
فلاں دائیں طرف ہو جاؤ صف میں جگہ خالی ہے, تو اس طرح کہنے سے نمازی کی نماز پہ اثر نہیں پڑتا, اور اگر وہ ہو جاتا ہے تو اس سے اس کی نماز ٹوٹتی نہیں. حدثنا محمد بن کثیر اخبرنا سفیان عن ابی حازم عن سہل بن سعد رضی اللہ عنہ قال کان الناس یصلون مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا کرتے تھے, نماز پڑھ رہے تھے. وہم عاقدو عذرہم من الصغر علی رقابہم, اور وہ باندھے ہوئے تھے اپنے ازار یعنی تہبند چھوٹا ہونے کی وجہ سے اپنے گردنوں کے ساتھ, یعنی ایک ہی کپڑا اوپر سے باندھ کے وہ نیچے تک جاتا تھا. فقیل للنساء, تو عورتوں سے کہا گیا, لا ترفعن رؤوسکن, اپنے سر نہ اٹھانا, حتی یستوی الرجال جلوسن, یہاں تک کہ مرد درست ہو کے بیٹھ جائیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ امام بخاری نے سمجھا کہ نماز کی حالت میں ہی کہا گیا, لیکن اس میں یہ بھی احتمال ہے کہ نماز کی حالت میں نہ کہا گیا, اب شروع میں ہی کہہ دیا گیا ہو, لیکن امام بخاری نے دوسرے احتمال کو لے کے یہ باب اس حدیث میں لے آئے. باب لا يرد السلام في الصلاة, نماز میں سلام کا جواب نہ دے. حدثنا عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا ابن فضيل عن الاعمش عن ابراهيم عن القما عن عبد الله قال كنت اسلم على النبي صلى الله عليه وسلم, عبداللہ کہتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا کرتا تھا. وہو فی الصلاۃ, اور وہ نماز کی حالت میں ہوتے تھے. فیرد علیہ, تو وہ مجھے جواب دیتے. فلما رجعنا, پھر جب ہم لوٹے کہاں سے, حبشہ سے, سلمت علیہ, میں نے پھر سلام کیا. فلم یرد علیہ, تو آپ نے مجھ کو جواب نہیں دیا. وقال, اور فرمایا, ان فی الصلاۃ شغلا, کہ نماز میں شغل ہوتا ہے یعنی کام ہوتا ہے, مشغول ہوتا ہے انسان, اللہ تعالیٰ سے بات چیت کر رہا ہوتا ہے, اس لیے اس کو باہر والوں کے ساتھ کانٹیکٹ نہیں رکھنا چاہیے. حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث حدثنا كثير بن شنزير عن عطاء بن ابي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم في حاجه له فانطلقت ثم رجعت وقد قضيتها فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فلم يرد علي فوقع في قلبي ما الله اعلم به. یہاں جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کام کو بھیجا, میں گیا, پھر میں لوٹا اور میں کام کر کے آیا, پھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے آپ کو سلام دیا, آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا. فوقع فی قلبی, تو میرے دل میں کچھ خیال آیا, ما اللہ اعلم به, اللہ ہی اس کو جانتا ہے. فقلت فی نفسی, میں نے اپنے دل میں کہا, اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجد علی انی ابتعت علیہ, کہ آپ شاید مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں اور اس وجہ سے ناراض ہیں کہ میں نے دیر لگائی, یعنی کام دیر سے کر کے آیا. ثم سلمت علیہ, پھر میں نے آپ پر دوبارہ سلام کیا. فلم يرد علیہ, آپ نے پھر مجھے جواب نہیں دیا, کیونکہ سلام کا جواب نہ دینا ناراضگی کی علامت تھی. فوقع فی قلبی اشد من المرۃ الاولی, میرے دل میں پہلی مرتبہ سے بھی زیادہ شدید خیال آیا. ثم سلمت علیہ, پھر میں نے آپ کو سلام کیا. فرد علیہ, تو انہوں نے مجھ کو جواب دیا. فقال انما منعنی ان ارد علیک انی کنت اصلی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر کے کیا بتایا, کہ مجھے جواب دینے سے اس بات میں روکا تھا کہ میں نماز پڑھ رہا تھا. وکان علی راحلتہ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں اپنی سواری پر تھے, متوجہ الی غیر قبلہ, قبلے کے علاوہ دوسری طرف منہ کیے ہوئے تھے, اس لیے ان کو پتہ نہیں چلا کہ آپ کیا کر رہے ہیں, خاموش ویسے ہی بیٹھے ہیں یا کچھ پڑھ رہے ہیں. یعنی یہ حبشہ کا واقعہ نہیں, یہ دوسرا واقعہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب نہیں دیا اور اب جابر کو ابھی معلوم نہیں تھا. باب رفع الایدی فی الصلاۃ لامر ینزل به, اٹھانا ہاتھوں کا نماز میں کسی ایسے موقع پر کہ کوئی مصیبت نازل ہو جائے یا کوئی حادثہ پیش ہو. یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے, صرف ریڈنگ کروں. حدثنا قتیبہ حدثنا عبد العزیز عن ابی حازم عن سہل بن سعد رضی اللہ عنہ قال بلغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بنی عمر بن عوف بقبا کان بینہم شیء, حضور کو یہ میسج پہنچا کہ بنی عمر بن عوف جو قبا میں رہتے ہیں ان کے درمیان کوئی معاملہ پیش آ گیا. فخرج یصلح بینہم فی اناس من اصحابی, آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ان کی صلح کرانے کے لیے تشریف لے گئے. فحبس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحانت الصلاۃ فجاء بلال الی ابی بکر رضی اللہ عنہما فقال یا ابا بکر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد حبس وقد حانت الصلاۃ فهل لك انت ام الناس, کیا آپ لوگوں کی امامت کرائیں گے؟ قال نعم ان شئت. فاقام بلال الصلاۃ وتقدم ابو بکر رضی اللہ عنہ فكبر الناس وجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يمشي في الصفوف يشقها شقا حتى قام من الصف فاخذ الناس في التصفيح. قال سهل التصفيح هو التصفيق. قال وكان ابو بکر رضی اللہ عنہ لا يلتفت في صلاته فلما اكثر الناس التفت فاذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاشار اليه امره ان يصلي فرفع ابو بکر رضی اللہ عنہ يديه فحمد الله ثم رجع القهقرة وراءه حتى قام في الصف وتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى للناس فلما فرغ اقبل على الناس فقال يا ايها الناس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو ما لکم, کیا ہے تم کو, حین نابکم شیئن فی الصلاۃ, جب نماز میں کوئی چیز تم کو پیش آ جائے, اخذتم بالتصفیح, تو تم نے تالیاں بجانا شروع کر دی. انما التصفیح للنساء, تالیاں تو عورتوں کے لیے ہیں,
من نابہ شیء فی صلاته، جس کو نماز میں کوئی مشکل پیش آئے فلیقل سبحان اللہ، تو اسے چاہیے کہ سبحان اللہ کہے. ثم التفت الى ابی بکر رضی اللہ عنہ فقال یا ابا بکر ما منعک ان تصلی حیث اشرت الی، قال ابو بکر ما کان ینبغی لابن ابی قحافۃ ان یصلی بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا ایک یہاں پر کوئی ڈائریکٹلی ریلیٹڈ تو نہیں بات، لیکن ویسے ہی چونکہ ذکر آگے اس لیے میں بات کر دوں کہ انما التصریح للنساء، کہ ہمارے ہاں ایک بہت شدت یہ بھی پائی جاتی ہے کہ جب کسی محفل میں خصوصاً دینی، غیر دینی میں تو نہیں سوچ آتی، لیکن کوئی دینی محفل میں اگر کوئی خوشی کی بات دیکھے یا کوئی ایسا معاملہ دیکھے تو تالی نہ بجائیں. بڑا لوگ اس پہ شدت برتتے ہیں اور بہت منع کرتے ہیں اور اس کو خلاف شریعت کام سمجھتے ہیں. آپ نے بھی سن رکھا ہوگا اور معلوم ہوگا اور اس میں بڑی لے دے بھی ہوتی ہے. تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر نماز میں تالی بجا سکتے ہیں تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ تالی بجاتے خود بری بات نہیں ہے. لوگ ہمارے ہاں تالی بجانے ہی کو برا سمجھتے ہیں، اور اس کو برا کیوں سمجھتے ہیں، کس وجہ سے سمجھتے ہیں؟ کہ وہ مشرکین جو تھے وہ اپنی عبادت میں کیا کرتے تھے، خانہ کعبہ کے ارد گرد تالیاں پیٹتے تھے، تو وہ ان کی عبادت کا طریقہ تھا، لہٰذا یہ ایک غیر اسلامی رسم ہے اور ہم کو تالی نہیں بجانی چاہیے. لیکن یہاں آپ کیا دیکھ رہے ہیں، انما التصفیح للنساء، کہ نماز میں بھی تالی بجا سکتے، ایک بجا سکتے، دو بجا سکتے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ اگر تالی بجانا ہی ایک برا کام ہوتا تو صحابہ کرام جو حضرت ابو بکر کو تالیاں بجا بجا کے یاد کرا رہے تھے تو وہ تالی نہ بجاتے کم از کم. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ تالی بجانا بذات خود برا کام نہیں ہے. یہ الگ بات ہے کہ آپ بجا کہاں رہے ہیں، اگر آپ عبادت کی جگہ بجا رہے ہیں تو ٹھیک نہیں، لیکن اگر آپ عبادت میں بجا رہے ہیں تو مرد ہیں تو اجازت نہیں، عورتیں ہیں تو بجا لیں، لیکن وہ کسی انجوائمنٹ کی تالی نہیں ہوگی، وہ ایک مقصد کے لیے ہوگی. اور عام طور پر بھی آپ دیکھیں کہ تالی کب بجتی ہے، جب کوئی واقعہ پیش آتا ہے، نہ کہ بلا وجہ ہی. اس سے دین کی وسعت آپ کو سمجھ آتی ہے. حدیث پڑھ کے ہم نے اپنے دین کو اپنی عقل پہ اور خود ساختہ اصولوں پہ بہت سخت کر لیا ہے، لیکن جب ہم اس روح کو پہنچتے ہیں تو وہ روح کچھ اور بتاتی ہے ہم کو. اس میں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کو ہم نے، یہ بھی دین سے باہر، یہ بھی دین سے باہر، ہر چیز، اس سے زندگی بڑی مشکل کر لی ہم نے اپنے لیے. تو جس جس چیز کی اجازت ہے وہاں تک چلے جانا چاہیے، اور بلا وجہ اپنی زندگی کو مشقت آمیز نہیں بنا لینا چاہیے. باب الخسر فی الصلاۃ، خسر کہتے ہیں کمر پہ ہاتھ رکھنا، یعنی اس طرح کر کے نماز نہیں ہو سکتی جیسے پی ٹی میں یا کسی ڈرل وغیرہ میں. حدثنا ابو النعمان حدثنا حماد عن ایوب عن محمد عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال نہی عن الخسر فی الصلاۃ. حضرت ابو ہریرہ کیا کہتے ہیں کہ منع کیا گیا نماز میں کمر پہ ہاتھ رکھنا. وقال ہشام و ابو ہلال عن ابن سیرین عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حدثنا عمرو بن علی حدثنا یحیٰ حدثنا ہشام حدثنا محمد عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال نہی ان یصلی رجل مختصرا، منع کیا گیا کہ انسان نماز پڑھے مختصر ہو کر، یعنی کمر پہ ہاتھ رکھ کر. یہ مختصر کا لفظ ہم کسی اور معنی میں بولتے ہیں، عربی کا ہی لفظ، لیکن یہاں ہاتھ رکھنے کا. کہتے ہیں یہود ایسا کیا کرتے تھے، اس لیے مسلمانوں کو روک دیا گیا، یعنی نماز کے وقت با ادب ہو کے ہاتھ باندھے، یہاں ہاتھ نہ رکھے. ویسے آپ سوچیں اگر یوں کہا جاتا تو نماز نماز نہ لگتی، کھیل لگتا. باب تفکر رجل الشیء فی الصلاۃ، نماز میں کسی شخص کا کچھ سوچنا، یہ بڑی اہم حدیث ہے. وقال عمر رضی اللہ عنہ، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے انی لأجہز جیشی وانا فی الصلاۃ، میں نماز میں اپنا لشکر تیار کر لیتا ہوں یا اس کو ترتیب دے دیتا ہوں. یعنی انسان نماز میں کھڑا ہوا ہے اور سوچ رہا ہے سوچ رہا ہے سوچ رہا ہے، تو اس سے کیا نماز ٹوٹ جائے گی؟ حکم یہ بتانا مقصود ہے، اس سے یہ نہیں مطلب کہ آپ نماز میں دل بھر کے سوچنا شروع کر دیں. مراد یہ کہ اگر انسان ہے نا بھول جاتے ہیں، آپ 100 دفعہ کوشش کرتے پھر بھول جاتے، پھر آپ کچھ اور یاد کرنے لگتے، حتیٰ کہ وہ شیطان ہر وہ بات یاد کرا دیتے جو آپ کو ہمیشہ بھولی ہوئی ہوتی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منافق تھوڑی تھے کہ یہ کسی کو بتاتے نہ اور چاہے دل میں جو مرضی کرتے رہتے. وہ لوگ اپنے جذبات، احساسات، خیالات، جو اندر تھا وہی باہر تھے، کھول کھول کے بتا دیتے تھے، جی میں اندر یہ سوچ رہا تھا، اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. حدثنا اسحاق بن منصور حدثنا روح حدثنا عمر هو ابن سعيد قال اخبرني ابن ابي مليكه ان اقبط ابن الحارث رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العصر. اقبط بن حارث کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عصر کی نماز پڑھی. فلما سلم قام سريعا، آپ نے سلام پھیرا اور جلدی سے کھڑے ہوئے. دخل على بعض النساء، اپنی کسی بیوی کے پاس گئے. ثم خرج، پھر نکلے. ورا ما في وجوه القوم، اور دیکھا جو لوگوں کے چہروں پہ تھا، یعنی من تعجبهم، ان کے تعجب میں سے، لسراتی، آپ کی جلدی کی وجہ سے، کہ آپ ہمیشہ ذرا ٹھہر کے اٹھتے تھے لیکن آپ فوراً جو اٹھ کے گئے تو لوگ بڑے حیران تھے کہ آپ جلدی کیوں چلے گئے، یعنی خلاف واقع بات تھی. فقالا، تو آپ نے ان کا تعجب چہروں پہ پڑھ کے فرمایا ذکرت وانا فی الصلاۃ، مجھے یاد آ گیا تھا اور میں نماز میں تھا. اس سے کیا پتہ چلتا کہ یہ یاد آنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں بھی ہو جاتا تھا.
تبرن کیا یاد آ گیا مجھ کو ایک سونے کی ڈلی اندنا جو ہمارے پاس تھی فکرہ تو ان یمسی او یبیت اندنا تو مجھے ناپسند ہوا کہ یہ ڈلی ہمارے پاس شام گزارے یا رات گزارے فامر تو بقسمتی ہی تو میں نے اس کو تقسیم کرنے کا حکم دے دیا اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز میں اگر کسی کو کوئی نیکی کا کام یاد آ جائے اور اس کے بعد وہ کر لے تو نمبر ایک یہ ہے کہ وہ نیکی کا خیال آنا برا نہیں ہے کیونکہ نماز اللہ سے سرگوشی ہے اور اگر اللہ تعالیٰ کے دین ہی کی کوئی بات اس میں انسان سوچ رہا ہے تو اس سے نماز میں خلل نہیں آتا جیسے حضرت عمر جو تھے وہ جہاد فی سبیل اللہ کے لیے اگر اس میں کھڑے ہو کے ایسا کر رہے ہیں تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر نے نماز پڑھائی اور اس میں قرات نہ کی یعنی ظہری نماز تھی اور چپ کر کے ساری نماز پڑھتے رہے کیونکہ سوچ کچھ اور رہے تھے تو جب سلام پھیرا تو ان کو پوچھا گیا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے تو انہوں نے کہا وہ نماز میں میں نے ایک قافلہ روانہ کیا تھا شام کو تو اس کے بارے میں میں سوچ رہا تھا کہتے کہ مغرب کی نماز تھی اور لوگوں کے احساس دلانے پر انہوں نے اس نماز کا اعادہ کیا حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا اللیث عن جعفر عن الاعرج قال قال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اذن بالصلاۃ ادبر الشیطان له درات یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے حتی لا يسمع التعظیم فإذا سكت المؤذن أقبل فإذا صوب أدبر فإذا سكت أقبل فلا يزال بالمرء يقول له اذكر ما لم يكن يذكر انسان کو وہ باتیں یاد کراتا ہے کہ شیطان جو اسے یاد نہیں ہوتی حتی لا يدري كم صلى یہاں تک کہ انسان کو یہ بھی یاد نہیں رہتا اس نے کتنی رکعتیں پڑھی قال ابو سلمة ابن عبد الرحمن اذا فعل احدكم ذلك فليسجد سجدتين وهو قاعد کہ اگر تم میں سے کسی شخص کے ساتھ ایسا ہو جائے کہ اسے نہ یاد رہے کہ کتنی رکعتیں پڑھی ہیں تو وہ دو سجدے کر لے وسمع ابو سلمة من ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ابو سلمة نے یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ سے سنی ہے یعنی اگر نماز بھول جائے انسان تو مثلا اسے چار پڑھنی تھی اور اس کو شک ہے کہ شاید تین ہو تو چار اگر پڑھ بھی چکا ہو تو تین ہی اس کو سمجھے اور ایک اور پڑھ کے سجدہ سہو کر لے حدثنا محمد بن المسنى حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرني ابن ابي ذئب ان سعيد المقبري قال قال ابو هريره رضي الله عنه يقول الناس اكثر ابو هريره فلقيت رجلا فقلت بما قرا رسول الله صلى الله عليه وسلم البارحه في الاتمه فقال لا ادري فقلت لم تشهدها قال بلى قلت لكن انا ادري قرا سوره كذا وكذا اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ لوگ جب حضرت ابو هريره کے بارے میں بہت باتیں کرنے لگے کہ یہ بہت حدیثیں بیان کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک شخص سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کل رات نماز میں کیا پڑھایا تھا تو اس نے کہا مجھے نہیں پتا فقل تو لم تشہدہ تو ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے اس سے کہا کہ تم موجود نہیں تھے قال بلا وہ کہتے ہیں ہاں موجود تو تھا قل تو لیکن انا ادری کہتے ہیں لیکن مجھے پتا ہے آپ نے فلاں اور فلاں سورت پڑھائی تھی اس سے وہ اپنے اوپر سے ایک الزام دھونا چاہتے تھے کہ تمہیں یاد نہیں رہتا میرا حافظہ تم سے اچھا ہے مجھے یاد رہتا ہے اس لیے جب میں کوئی بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کر کے کہتا ہوں تو اس پہ مجھے برا بھلا مت کہو سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک